بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ٹی ایل ایس سی ویلکمز یو ٹو دی آن لائن ٹیوٹوریل سیشن. لیٹس جوائن ہینڈز ٹو دس نیو ٹیکنالوجی اینڈ اشر ان ٹو دی پروگریسو ایرا. دی لرننگ اسکول وشیز اے ویری برائٹ اینڈ فروٹفل اکیڈیمک ویک ٹو آل آف یو. گریڈ 7 سیکشن اے بی سی سبجیکٹ انگلش یونٹ نمبر 4 ٹاپک ٹرانزٹیو اینڈ ان ٹرانزٹیو ورب پیج نمبر 22 to 28. اسٹوڈینٹس, ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو لرن ٹرانزٹیو ورب. ایز یو نو ایکشن ورڈس آر کالڈ ورب اینڈ ٹرانزٹیو ورب از اے کائنڈ آف ورب. سو کوشچن از, وٹ از ٹرانزٹیو ورب؟ ایکشن ڈیٹ ہیو آ ڈائریکٹ آبجیکٹ ٹو ریسیو ڈیٹ ایکشن. ٹرانزٹیو ورب ایسے ورب ہوتے ہیں جنہیں جب جملوں میں استعمال کیا جاتا ہے تو اس میں آبجیکٹ ضروری ہوتا ہے, یعنی اس میں آبجیکٹ یوز ہوتا ہے. Example, the mother loves his children. Here, love is action performed by the mother, which is the subject in this case, and it has a receiver, which is children. As the mother is subject who is doing the action of love, and it has a direct object, children. So, it is transitive verb. Let's look another example. She crossed the street. Here, crossed is transitive verb and street is direct object. I hope you understand the transitive verb. Thank you.